بسم اللہ الرحمن الرحیم، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جو جمعے کے روز مجھ پر درود شریف پڑے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ صلوا علی الحبیب۔ اکثر کھجور اور پانی کا استعمال کرنا بھی سنت مبارکہ ہے۔ راشد عطاری نوری دوا خانے کی طرف سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں مجرد نسخے۔ آج میں نسخے بتاؤں گا، وہ دمے کے بارے میں ہے، دمے کے بیماری کے لیے دیسی نسخہ ہے۔ انشاءاللہ آپ عمل کریں گے، استعمال کریں گے، ہفتے میں دو بار استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ بہت ہی فرق محسوس کریں گے۔ کھانے والی چیزیں کوئی دوائی نہیں بنانی پڑے گی آپ کو، اور یہ ہر گھر میں مل جاتی ہیں۔ کرنا کہ آپ نے ایک چیز لینی ہے، آپ نے ادرک لے لیں، ایک چیز ہے سبز دھنیا، سبز دھنیا اور ادرک کو نا آپ نے نا کالی مرچ لے لیں آپ، تھوڑی ساری حسب ضرورت، دیسی گھی میں نا ان سب کو پکا لیجیے گا۔ ادرک، سبز دھنیا اور کالی مرچ کو نا دیسی گھی میں پکا لیجیے، ہم مزے لے لیں نا آپ۔ ادرک کا، کالی مرچ اور سبز دھنیا، ہم مزے لے کر جو گھی ہے دیسی گھی، ہم آپ کے جو جتنی آپ کی ضرورت ہے لے کر اس کو بھون کر رکھ دیجیے گا۔ ہفتے میں نا، ہفتے میں دو بار یہ سالن استعمال کیجیے گا، ہفتے میں دو بار سالن استعمال کریں۔ ایک کوشش کریں کہ سوموار کو اور جمعہ رات کو سالن استعمال کریں، انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کا جو دمے کا جو مسئلہ ہے نا کافی حد تک ٹھیک ہو جائے گا۔ دمے کے لیے یہ بہت مجرد نسخہ ہے، لازمی استعمال کیجیے گا۔ دوبارہ سن لیں کہ ادرک، سبز دھنیا اور کالی مرچ لے کے نا ہم وزن دیسی گھی میں بھون لیجیے گا۔ بھوننے کے بعد اس کو اسمارٹ کریں، یہ سالن بن جائے گا نا آپ کا، تو سالن میں ڈال کے زیادہ کھا لیں، مرضی ہے آپ کی، سالن میں ڈال کے کھانا زیادہ بہتر ہے۔ ہفتے میں دو بار اسمارٹ کیجیے گا، انشاءاللہ دمے کا یہ بڑا ہی مجرب علاج ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دمے جیسی بیماری ہو، تمام جسمانی روحانی بیماریوں سے محفوظ رکھے، دونوں جہانوں کی بلائیں عطا کرے۔ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔